अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आसिफ चट। आजकल एक खबर बड़ी गूंज रही है कि आपने देखा, आपकी स्क्रीन पे अभी भी आप देख रहे होंगे कि 200-250 लोग एक शिप में गैर कानूनी तौर पे, गैर कानूनी तरीके से बॉर्डर क्रॉस करना चाह रहे हैं और किसी मुल्क में दाखिल होना चाह रहे हैं, और उनमें ज़्यादातर तादाद जो है पाकिस्तानियों की है। ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि वो जहाज़ उलट जाता है और फिर वो सारे के सारे लोग जो हैं मारे जाते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं डंकी। डंकी यानी गैर कानूनी तरीके से एक मुल्क से दूसरे मुल्क में चले जाना। रिस्क की खातिर, रोज़गार की खातिर ज़्यादातर लोग जाते हैं। जो मेरे साथ भाई बैठे हैं इस वक्त, इनका नाम है शहबाज, और माजी में इन्होंने भी ये काम किया, इन्होंने डंकी लगाई। आज मैं इनको इसलिए लेकर आया हूँ ताकि इनसे पूछें कि आखिर सबसे पहला कि ये क्यों जाते हैं, लीगल तरीका क्यों नहीं अपनाते, इलीगल तरीके से क्यों ये ऐसी इमिग्रेशन करना चाहते हैं। दूसरा ये कि आखिर इनके पैसे कितने लगते हैं इस प्रोसेस के अंदर, किस किस ममालिक में ये जाते हैं, और इनको लोगों को मशवरा ये देंगे कि ये करना चाहिए नहीं, इन्होंने क्या खतरात उठाए, इनकी जान को क्या हुआ, और ये भी कुछ लेकर आए हैं उसके साथ। लेकर आने से मुराद ये नहीं है कि कोई तोहफा लेकर आए हैं, बल्कि एक परमानेंट इनके जिस्म पे ऐसा निशान है जो खौफनाक है, जो ये बताता है कि किस मुश्किल सफ़र से गुजरे हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आजकल आपने भी देखा होगा कि वो बहुत आम हुआ हुआ है, 200-250 लोग इकट्ठे ही मारे गए। उसमें पाकिस्तानी ज़्यादा थे, दूसरे भी ममालिक के थे, लेकिन पाकिस्तानी ज़्यादा थे। ये ऐसा ही होता है या ये वीडियो फेक है, या आपको क्या लगता है? नहीं भाई, इसी तरह होता है कि जब क्योंकि उसकी स्पीड इतनी होती है, उसकी 500-600 स्पीड होती है, उसकी स्पीड इस तरह की होती है, और जब अक्सर मुखबरी हो जाए, इस तरह कोई सिलसिले हो जाए, तो वो खुद ही उल्टा देते हैं ताकि केस ना बने, कोई सबूत ना मिले। मतलब उनका अपना भी तो बंदा मरता होगा उसमें। वो तो एक आध जो जाना है ना, लेकिन उन्होंने जो, क्योंकि उधर सब पैसा चलता है, बंदा मरे कुत्ता मरे एक बराबर बोलते हैं वो। बंदा मरे या कुत्ता मर जाए, वो एक बराबर है। मुझे ये बताएं कि सबसे पहला सवाल, क्यों इलीगल रास्ता इख्तियार किया था आपने? लीगल तरीके से नहीं जा सकते थे? आप पाकिस्तान के शहरी हैं, आपके पास पासपोर्ट है, आपने क्यों लीगल तरीके से अप्लाई नहीं किया? बस उस वक्त कोई दिमाग ने साथ नहीं दिया, कुछ इसी तरह कोई सिलसिले थे। एज भी मेरी तकरीबन अंडर 18 थी, तो अभी अब जो बेहतर समझे चल सकता है कि 100 मसले ज़िंदगी में आते रहते हैं, बंदा कंफ्यूज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इस तरह का। लेकिन बहुत मुश्किल चीज़ है ये, बहुत मुश्किल सीन है ये। कितने पैसे लगे थे आपके? मेरे पैसे तो वैसे 8 लाख में जो मेरी गेम थी पूरी। अच्छा, इसे गेम कहते हैं? गेम पूरी 8 लाख? जी, गेम कहते हैं इसको। तो 8 लाख में गेम थी, तो मेरे हाल में कुछ 2 लाख लगे थे। तो क्योंकि आप वापस आ गए थे, आप कहाँ तक पहुँचे थे और आपने क्या क्या खतरात महसूस किए? मैं ईरान में रुका था। मेरी टांग जल गई थी, ईरान शहर शुरू में ही टांग जल गई थी मेरी। तो कोई नहीं, इधर तो एजेंट बताते हैं जी आपके लड़के को मतलब बिल्कुल सेफ साइड लेके जाएंगे, गाड़ियों का सफ़र होगा, ये ऐसे मतलब शिप बाय शिप लेके जाएंगे, बहुत इजी होगा, चलना नहीं पड़ेगा, ब्ला ब्ला ब्ला। तो उधर ऐसी कोई काम नहीं होता। मतलब 12-12, 14, 16 घंटे लगातार अगर आपने चलना है तो चलना ही है। तो इस तरह की गेमें एक बंदा आपके साथ था, आप बता रहे थे, काफ़ी एजड था, 80 साल कोई। जी, वो अंकल थे। बस वो उधर हमारे साथ नहीं थे, उधर जब सेफ में था तो उधर वो आए गए थे बाद में। वो उन्होंने मतलब समझ ले कि कुर्दों से खरीदे थे या इस तरह का कोई सीन था। ये अक्सर जब बंदे उधर जो है ना वो भटक जाते हैं या पकड़े जाते हैं, तुर्की में एक उनका एक शहर है कुर्दिस्तान, उधर कुर्दे होते हैं, तो वो इस तरह की गेमें करते हैं। सुना है ये बड़े बेदर्द लोग होते हैं? जी, उनका समझ लें रोज़गार या बिज़नेस इसी पर ही है। वो मतलब इंसानों को पकड़ते हैं, ऐसे अनलीगल बंदों को, तो वो फिर उनके बैग से मतलब पैसे मंगवाते हैं। सुना है मार देते हैं, फिर लाश के भी पैसे मांगते हैं। जी, बस इसी तरह ही सीन है, बहुत जुल्म करते हैं। अंकल की बात बता रहे थे? अंकल की बात यही थी। अंकल ने तकरीबन वो उनके खुद मुँह से सुना था कि 6ठी बार थी उनकी जाने। तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मिशन बना लिया था कि इससे पहले 6 दफ़ा वो कोशिश करके नाकाम हो चुके थे। जी, नाकाम हो चुके थे, और उनका यही मकसद है कि एक दफ़ा यूनान इन्होंने बस ये उन्होंने ना शादी की है ना कुछ। और अभी लास्ट में भी उन्होंने अपना घर सेल करके गए थे वो, कि किसी तरीके से मतलब यूनान एंट्री करनी है मैंने। बस वो कुछ लोग ज़िद कर जाते हैं, कुछ मजबूरियाँ होती हैं, तो इस तरह का सीन था। बताएं ये कैसी ज़िद है? आप अपना घर बेच कर भी,
اپنے ماں باپ کی جمع پونجی غیر قانونی طریقے سے لگا کے اچھا چلیں فرض کریں آپ پہنچ ہی گئے ہیں جدھر آپ جانا چاہتے ہیں, تو آپ واپس کیسے آئیں گے اگر کوئی غمی خوشی ہوگی؟ نتھنگ, کچھ نہیں, ادھر ہی مرنا جینا ہے. جب تک ان کے کاغذ نہیں بنیں گے, وہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ اتنی آسانی سے انلیگل بندوں کے کاغذ نہیں مان سکتے. میرے حال میں منیمم 5 سال تو نارملی لگیں گے ان کو, اور ہمیں کیا پتہ اگلی زندگی کتنی ہے. تو وہ انکل جو اتنے انجرڈ ہو گئے تھے, میرے اندازے میں نہیں ہے کہ وہ بچیں گے یا بچے ہوں گے. اللہ تعالیٰ چلے اگر ہیں تو ان کو صحت تندرستی دیں, لیکن وہ بہت زیادہ انجرڈ تھے. کیونکہ آپ کی بھی ٹانگ جل گئی تھی, تو آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ میری ٹانگ ایران شہر شروع میں ہی بھائی وہ ڈالے کا سلنسر پھٹ گیا تھا, تو اس میں میری ٹانگ کے کافی لوگوں کی مطلب ٹانگیں شانگیں جلی ہیں. تو اس کے بعد میں جب آپ کو لے کر جائے کتنے لوگ اور کیا وہیکل ہوتا تھا جس میں آپ کو لے کر جاتے تھے؟ وہ ڈالے میں وہی 35 سے 36 بندے ڈالتے ہیں. ڈالا کسے کہتے ہیں؟ ڈالا یہ جو شاہزور ٹائپ ہوتا ہے نا, ادھر بھی شاہزور ہے ہمارے پاس, یہ ڈالا ہوتا ہے. ادھر اس میں تو سامان لے کر جاتے ہیں اور ہارڈلی میرا خیال ہے 10 بندے بیٹھ سکتے ہیں. ادھر بھی یہ سامان ہی ہوتا ہے. تو جو ہمارے بیگ ہوتے ہیں وہ ہمارے ساتھ ہی ہوتے ہیں, سر پہ اٹھانے پڑتے ہیں بیگ. اس کے بعد اپنے طریقے سے بولتے ہیں بیٹھ, جو جس طرح بیٹھ کے باقی ان کے پاس سٹک ہوتی ہے بڑی, تو اس سے پھر وہ بٹھاتے ہیں اپنے طریقے سے جناب. اوپر سے ترپال باندھ دیتے ہیں. تو سب کوئی ادھر گاڑی جا رہی ہے. تو کتنا ٹائم اس کے اندر آپ کو رہنا پڑتا ہے بغیر کھائے پیے؟ واش روم آ سکتا ہے, کوئی مسئلہ؟ اس میں 12-14 گھنٹے. اور وہ ایریا بھی اس نے نا پہاڑوں کا کراس کرنا ہوتا ہے, اور اس کا جو سپیڈ ہوتی ہے 140, 50, 60 پہاڑوں پہ اس کی ہوتی ہے. اور وہ بھی اکثر ہم نے دیکھا ہے الٹتے ہوئے اس کو بھی, کیونکہ سپیڈ جب اس طرح کی ہوتی ہے, پہاڑوں پہ کوئی روڈیں تو نہیں بنی ہوتی, تو وہ اسی طرح ہوتا ہے. اوپر ترپال لگا ہوتا ہے جیسے کہ ہم نے مال لے کے جاتے ہیں یا کوئی سامان لے کے جا رہے ہیں, اسی طرح کی ہوتا ہے. کوئی بندہ پتہ نہ چلے اندر کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا. یہ سین ہے. تو یہ آپ نے دیکھا کہ یہ ساری وہی باتیں ہیں جو آپ تک پتہ ہیں, کہیں نہ کہیں سے آپ نے, ہم اسی معاشرے میں رہتے ہیں نا. جو یہ لوگ جاتے ہیں, میرے گھر کے ساتھ رہتا ہوگا کوئی, آپ کے گھر کے ساتھ رہتے ہوں گے, جاننے والے ہی لوگ ہیں نا سارے. تو یہ آپ دیکھیں کہ جب آپ اس طرح کا کام کرتے ہیں اور آپ اگر لیگل طریقے سے چلے جائیں تو کیا مسئلہ ہے؟ تو آپ کو یہ کس نے کہا ہے کہ آپ لیگل طریقے سے نہیں جائیں؟ جب آپ 8 لاکھ روپیہ یہ خرچنے کے لیے آج سے 14 سال پہلے, جی 14 سال پہلے آج سے 8 لاکھ روپیہ یہ خرچ کر کے جا سکتے ہیں, تو مجھے بتائیں لیگل طریقے سے کیوں نہیں آپ جا سکتے؟ اور پھر مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنے ایکسپیرینس سے, اب آپ پاکستان میں آ گئے ہیں, آپ ادھر سیٹلڈ ہیں, آپ اپنا کام کرتے ہیں, ایمانداری سے بتائیں جو لوگ ادھر چلے بھی گئے ہیں, اگر آپ چلے بھی جاتے تو کیا یہ فائدے کا سودا ہے؟ نہیں, کوئی فائدے کا سودا نہیں ہے. مطلب اگر میں انجرڈ ہو گیا ہوں تو ابھی بھی میری ٹانگ صحیح کام نہیں کر رہی. 14 سال گزر گئے ہیں, ابھی بھی میرے ٹانگ اور میرے پاؤں پہ زور نہیں پورا ڈلتا ادھر. تو یہ نقصان ہے. اور جو بندے ضائع ہو گئے ہیں تو ان کا کتنا نقصان ہوا ہوگا. تو بہت سارے ہوئے ہیں, ہمارے سامنے بھی ہوئے ہیں, ساتھ والے, کچھ آگے والی ٹیم, کوئی پیچھے والی ٹیم ساتھ, مطلب اپڈیٹ ملتی رہتی ہے کہ وہ پکڑی گئی, وہ مر گیا, وہ ہو گیا, وہ ہو گیا. سارا کچھ پتہ چلتا رہتا ہے کیونکہ سسٹم ہی ایسا ہی چلتا ہے. اور تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی, گیم کے بارے میں بات ہوتی ہے جب بھی ہوتی ہے, کتنے پہنچن کے ہو رہا ہے, کتنے رکے اگے, کتنے رکنا میں, ایسی باتیں ہوتی ہیں. چلیں جناب والا, یہ انٹرویو کرنے کا مقصد آگاہی دینا تھا, اپنے نوجوانوں کو یہ بتانا تھا کہ آپ روزگار کی خاطر چاہے جہاں مرضی جائیں, آپ سب سے پہلے تو وطن عزیز کو پریورٹی دیں, یہاں پہ کام کریں. جب آپ یہاں پہ کام کریں گے تو یہ بھی گرو کرے گا. اور ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں کام نہیں ہے. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ کام نہیں ہے, ان سے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اپنے شہر کا 3-4 کلومیٹر کا جو کمرشل ایریا اس میں اپنی سی وی لے کر گھومیں, رات کو آپ کے پاس نوکری ہوگی. صرف یہ آپ کے پاس بہانے ہوتے ہیں کہ کام نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اگر بیرون ملک جانا بھی چاہتے ہیں تو آپ لیگل راستہ جو ہے اس کو اختیار کریں. تیسری بات یہ ہے کہ اپنی جان کا رسک لینے کی آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ یاد رکھیں آپ روزگار کمانے جا رہے ہیں, آپ اپنے گھر والوں کی بازو بننے جا رہے ہیں, لیکن اپنی بازو کٹوا کے آپ ان کی کیا بازو بنیں گے؟ آپ ساری زندگی کے لیے ان کے پیٹے پڑ جائیں گے. اور میرے بھائی, آپ نے جو ادھار لیا ہے, آپ نے جو ماں کے زیور بیچے ہیں, آپ نے جو زمین بیچ کے ادھر جا رہے ہیں, اگر آپ مر بھی گئے نا تو پھر بھی یہ آپ کے والدین سے اور پیسے مانگیں گے, اور پیسے آپ کی لاش کی بے حرمتی کریں گے, ان کی ویڈیو بنا کے بھیجیں گے, پھر آپ کو کہیں گے کہ آپ جناب اور پیسے دیں. تو آپ اپنے ماں باپ پہ احسان کرنے نہیں جا رہے, ان کو عذاب میں ڈالنے جا رہے ہیں. پردیس ضرور جائیں, لیکن لیگل طریقے سے جائیں, انسانوں کی طرح جائیں اور اپنا کام کریں. اللہ حافظ.